كيتا هيكيو ما كيتا حيات تا بيتيدي هي كوي حاصل دي سيحت کر تني هر شيء تي محفوظ بني اولاد دي تربیت کر اللہ تو کو آباد شاد رکھے ضروری نہیں جو کوئی پڑھے تو تو روئے لطف ہے علیہ کی بیٹھی کوئی منظر دیکھیں میں روئے پڑھتا تھا تاری توجہ تھی میں سے انشاءاللہ کہ عالم تا چار سو ہے چرچہ حسین دا عالم تا چار سو ہے چرچہ حسین دا انبیاء تو بھی عجیب ہے پرچہ حسین دا خوشی خبر ہنائے گوں پھینی جو نال ہن کتنا دیا ہے دین تے خرچہ حسین حسین دے خرچے دا اندازہ لاونا ہوئی نا جنا عید نوار عید جوڑا پاؤ کے چوان پتر سامنے آوی تتنا دل کرے جو میں پتر تا پوسا کنا ایک دفعہ کربلا دمو کر کے آکھی جا حسین کہ میں گنہگار تا پتر میں کوئی اتنا پیارا ہے اللہ جانے تے کنا نے دی شکل ہے اللہ اکبر کتنا پیارا شریف ہو اکبر تا نا چاوانا سو کھائے اکبر جا پتر ٹوڑنا بوم بوم کھائے میں قربان ونیا میں سارا مضمون نہیں پڑھ سکدا میں یہ کچھ کتاب پڑھے جو بنو ہاشم دا پہلا شہید ہے علی اکبر اے او شہید جے کو لباس حسین آپ پوا ایک مصائب خان دا جملہ ہے جدا ساگی نانا بنائے سنا علی حسین صاحب کے مستورا کو کے مستورا دیکھو کہ میرا پتر اکبر ہے یا میرا نانا محمد ہے اکبر ٹوٹ دکھا جو مستورا دیکھیں جو میرا نانا محمد ٹوٹا کیوں ہے اکبر بول جو مستورا دیکھیں میرا نانا محمد بلدا کیوں ہے شریف ہو جدا اکبر ٹورس میں یہ کوئی سادت دا رہے نجب اللہ نجوی صاحب کو اللہ شفا عطا فرماوے انہیں لکھے کہ ہاتھ یہ مقام سے آگئے تے مولا مولا حسین نے قرآن پڑھنا شروع کی تھی ان اللہ صفا آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران آل العالمین اللہ مشہد اللہ حاولا القوم مجھا رائی قوم تے گواہ رہے ہیں او جوان کا بھیجے دا جرا بولیں دے تے نانا نظر دے جے ٹوٹ دے تے نانا نظر دے اکبر میدان نے چاہے شریف ہو ڈالی علی دی تلوار نے جوہر دکھائیں اسی تو گھن کے ایک سو بی ملعین کو فنار وال سکڑ کی تس قیامت منظر رہا جدا ایو اکبر وال پہ آخر بابا ایک گھٹ پانی دا ہو میں قربان ونیا جوان پتر پانی منگے تشارا پیو پھر دا ہو ہیں ڈھیر سارے جملے ہیں لیکن میں مقصد کیا کرنا تے لو روایت ہے ایک حضرت فرمائے اکبر اتنی چھو میری زبان منہ وچ کھیل میرے استاد کربلا سے فرمایا دینا جان کہ حسین کربلا اج درس کر کی تر پہ جوان پت کو اپنے لوک سناونے ہونی نا ایویں سنا تھی میں حسین ودا دسیا نا اکبر ہٹ کے آ دے ہائے او بڑا تسا بابا تیری زبان تو میری زبان تو زیادہ خوش تھے تو جی روایت ہے کہ وج نانا محمد فلیسیا شریف و اکبر میدان چاہے ایک ظالم نے ویر مار کی تے اکبر زین تو ڈھل لے آواز اے بابا میں لہدا پی اللہ ماں فرما سے پڑھ دے ان لوگ پڑھ دے جو اکبر آواز دیتی ہے حسین تو کرسی چھٹی ہے نہ بابا اجد اکبر دے سونے پتر دشمنا بدل لڑ دے اور پیو کرسیاں تے نہیں باندے گل ہوا ٹھیک ہے جڑی اللہ ماں فرما سے رات پیوتے ہودن ہمسایا حوصلہ بدلے دے ہودن رو
Yeah.